यीशु मसीह के नाम से आप सब की सलामती हो। रूहानी महफिल में एक खूबसूरत गीत आपकी नजर, पूरी दुनिया में खुदा के घर वीरान पड़े हैं, कलीसिया परेशान है, सारी दुनिया परेशान है, और ऐ खुदा कदूस तेरे आगे गीत की शक्ल में दुआ करते हैं कि तेरे घर दोबारा बहाल हो और लोग तेरे घरों में आके तेरी इबादत और प्रस्तुति करें। आमीन। दर क्यों बंद होए
بے میرے حال کی ہے تجھے خبر تیرے رحم پر ہے میری نظر تیرے رحم پر ہے میری نظر مجھے بخشنا تیری شان ہے مجھے بخشنا تیری شان ہے چپ کیوں تیرا آسمان ہے چپ کیوں تیرا آسمان ہے تیری ہیکلے ویران ہے چھٹ جائے درد کے بدلے چھٹ جائے درد کے بدلے چھٹ جائے درد کے بدلے تھم جائے موت کے یہ جہان ہے تجھے ڈھونڈتا یہ جہان ہے چپ کیوں تیرا آسمان ہے چپ کیوں تیرا آسمان ہے تیری ہیکلیں ویران ہے واسطہ ہے صلیب کا تجھے واسطہ ہے صلیب کا تجھے واسطہ ہے صلیب کا دکھ ٹال میرے نصیب کا دکھ ٹال میرے نصیب کا تیرے ہاتھ میں میری جان